سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ ناظرین و سامعین، دار العلوم وقف دیوبند کی جانب سے ایک اعلان آیا ہے، میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ اعلان: مسلسل غیر یقینی احوال اور نامساعد صورتحال کے درمیان طلبہ کے تعلیمی حرج کے تدارک اور تعلیمی سال کے حتی الامکان تحفظ کی غصے مالا یدرک کلہ لا یدرک کلہ کے پس نظر میں دار العلوم وقف دیوبند میں جاری بذریعہ ویب سائٹ آن لائن تعلیم کا کامیاب سلسلہ ماہ شعبان میں تکمیل کو پہنچا، اور اب بفضلہ خداوندی طے شدہ نظام کے مطابق ماہ شوال میں آن لائن امتحان سالانہ کا مرحلہ بھی بخوبی انجام پذیر ہوا، جس میں طلبہ کی 70% حاضری نے اپنی جگہ پر امید و رجا کو ایک نئی جہت سے متعارف کرایا۔ اسی کے ساتھ تعلیمی سال سن 1441-42 ہجری بحمداللہ وہ بھی فضلی تکمیل کو پہنچا۔ ادارہ جلد ہی امتحان سالانہ کے نتائج بذریعہ ویب سائٹ نشر کر دے گا۔ قبل ازیں نتائج امتحان دیکھ کر اندازہ ہوا کہ طلباء نے موجودہ منتشر احوال میں تمام تر ناہمواریوں کے باوجود جس قدر محنت، لیاقت اور تعلیم سے اپنی دلچسپی کا مظاہرہ کیا، وہ یقیناً قابل قدر اور لائق تبریک ہے۔ ادارہ تمام طلباء کے لیے روشن مستقبل کا آرزو مند ہے اور نئے خواہشات پیش کرتا ہے۔ دوستو، یہ لیٹر پہ جاری ہوا ہے دار العلوم وقف دیوبند کے محتمم مولانا محمد سفیان قاسمی صاحب کی جانب سے مورخہ 27 شوال المکرم سن 1442 ہجری مطابق 9 جون 2021 بروز بدھ۔ دیوبند الوداعی ترانے، خبریں، نعت، نظم، بیانات، آواز کا سفر، مکالمے، ڈیبیٹ پروگرام وغیرہ وغیرہ کی خوبصورت اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل محاسن اسلام کو سبسکرائب ضرور فرمائیں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو ویڈیو پر وقت مل جائے گی۔